बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं लर्न होली कुरान 1 यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस चैनल के अंदर हम कुरान करीम को पढ़ने के लिए इब्तदाई तालीम जो दरकार है उसको सबक बाय सबक वीडियो की सूरत में पेश कर रहे हैं। आए नाज़रीन, इस सिलसिले का हिस्सा बनिए। जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को किया नहीं सब्सक्राइब, वो करें फ़ौरन सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को दबाते हुए ऑल नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन को दबाएं ताकि हर एक सबक आपके पास पहुंच सके और आप उससे इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें। नाज़रीन, ये सिलसिला इंतहाई अहम सिलसिला है। इसके मुतल्लिक़ ख़ातमुन नबिय्यीन जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमह, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान को सीखे या सिखाए। लिहाजा इसी फरमान को मद्देनज़र रखते हुए कुरान करीम को पढ़ने का सिलसिला शुरू किया गया है। आए इस सिलसिले का हिस्सा बने। ख़ुद भी अजीज़ व क़ारब दोस्त अहबाब को दावत दीजिए, क्योंकि नेकी करने वाले को जितना सवाब मिलता है उतना ही सवाब नेकी की दावत देने वाले को मिलता है। बाकायदा सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, हमारा सबक नंबर 26 यहाँ से शुरू हो रहा है। नाज़रीन, सबसे पहले अगर हम देखें तो हमें रेड कलर में एक हरफ नज़र आ रहा है और उसके ऊपर एक रेड कलर में नुक्ता है। नाज़रीन, ये नून है। ये क्या है? नून है। नाज़रीन, ज़हन नशीन कर लें कि जब भी नून शुरू में और जिस तरह के खा दूसरा हरफ है या इस तरह की शक्ल का कोई और हरफ आएगा तो नून को ये शक्ल दी जाएगी। इसके ऊपर नुक्ता है, नून है। अगर यही शक्ल हो और ये नुक्ता नीचे आ जाए तो ये बा बन जाएगा। क्या बन जाएगा? बा बन जाएगा। तो नाज़रीन, रेड कलर में हमें ऊपर नुक्ता रेड कलर में, ये यहाँ तक नून है और उसके बाद आगे यहाँ तक सब्ज़ कलर में ऊपर नुक्ता और ये खा वाली, जीम वाली, हा वाली शक्ल जो हमें नज़र आ रही है यहाँ तक जो हमें नज़र आ रही है ये ऊपर नुक्ता है। लिहाजा हम इसको खा पढ़ेंगे। अगर नीचे नुक्ता होता तो उसको जीम पढ़ा जाना था, अगर नुक्ते से खाली होता तो उसको हा पढ़ा जाना था। और उसके बाद नाज़रीन देखिए, जो आगे हरफ हमें नज़र आ रहा है वो है रॉ। वो क्या है? रॉ। क्या है? रॉ। वो क्या है? ठीक है, ग्रीन कलर में है और उसके बाद ब्लैक कलर में हमें ता नज़र आ रही है। क्या है? ठीक है, ऊपर दो नुक्ते हैं, ब्लैक कलर में नज़र आ रहे हैं तो ये ता है। अगर ये शक्ल नुक्तों से खाली होगी तो उसको क्या पढ़ेंगे? हा। क्या पढ़ेंगे? हा पढ़ेंगे। नून के ऊपर ज़बर है, खा के ऊपर ज़बर है, नून के ऊपर ज़बर है, खा के नीचे ज़ेर है और रा के ऊपर ज़बर है और ता के ऊपर दो ज़बर है। ता के ऊपर दो ज़बर है। इसको हम पढ़ेंगे नून ज़बर ना, खा ज़ेर खी, नाखी, रा ज़बर रा, नाखी रा, ता दो ज़बर तन, नाखी रा तन, नून ज़बर ना, खा ज़ेर खी, नाखी, रा ज़बर रा, नाखी रा, ता दो ज़बर तन, नाखी रा तन, नून ज़बर ना, खा ज़ेर खी, नाखी, रा ज़बर रा, नाखी रा, ता दो ज़बर तन, नाखी रा तन। नाज़रीन देखिए, यहाँ हमें ब्लू कलर में वाव नज़र आ रहा है। क्या है? वाव। ठीक है, अपनी असली और मुकम्मल शक्ल में। उसके बाद नाज़रीन देखिए, यहाँ पर हमें जीम ब्लैक कलर में क्या नज़र आ रहा है? जीम। ठीक है, ये इसका सिरा है जीम का। अगर ये नुक्ते से खाली होगा तो हा, अगर ऊपर नुक्ता ये चला जाए तो ये खा बन जाएगा। क्योंकि ब्लैक कलर में हमें जीम नज़र आ रहा है। उसके बाद फिर रेड कलर में हमें दाल नज़र आ रहा है। क्या नज़र आ रहा है? दाल। और ये दाल की शक्ल जो है, ये वाली शक्ल, जब ये लफ्ज़ के आखिर पे जो आखिरी हरफ बनेगा, अगर ये लफ्ज़ में आखिरी हरफ बनेगा तो अक्सर इसकी ये शक्ल होती है। ज़हन नशीन कर लें, रेड कलर वाली। वा के ऊपर ज़बर है, जीम के ऊपर ज़बर है, दाल के ऊपर ज़बर है। इसको हम पढ़ेंगे वा ज़बर वा, जीम ज़बर जा, वाजा, दाल ज़बर दा, वाजा दा, वा ज़बर वा,
جیم زبر جا جیم زبر جا واجا واجا دال زبر دا دال زبر دا واجا دا واجا دا وا زبر وا وا زبر وا جیم زبر جا جیم زبر جا واجا واجا دال زبر دا دال زبر دا واجا دا واجا دا ناظرین پھر دیکھیں اب یہاں پہ واو جو ہے بلیک کلر میں نظر آ رہی ہے اپنی اصلی اور مکمل شکل میں بلیک کلر میں کیا نظر آ رہا ہے ہمیں واو کیا ہے ٹھیک ہے اس کے بعد ریڈ کلر ہے ریڈ کلر کے جو ہمیں 3 ڈنڈے نظر آ رہے ہیں جو کس کا سرا ہے یہ سین کا سرا ہے کس کا سرا ہے سین کا ہے اور اگر ان 3 ڈنڈوں کے اوپر 3 نقطے آ جائیں تو یہ شین بن جائے گا کیا بن جائے گا شین بن جائے گا یہ بار بار باتیں بتائی جاتی ہیں تاکہ ذہن نشین رہیں اور لفظوں کے اندر حرفوں کی پہچاننے میں آسانی ہو اس کے بعد گرین کلر میں ہمیں قاف نظر آ رہا ہے کیا نظر آ رہا ہے اگر ہم یہاں پہ جو اس کو چھپائیں آگے نظر آئیں تو دیکھیں ہمیں قاف گرین کلر میں اپنی مکمل اور اصلی شکل میں نظر آ رہا ہے ٹھیک ہے با کے اوپر زبر ہے سین کے اوپر زبر ہے قاف کے اوپر زبر ہے اس کو ہم پڑھیں گے وا زبر وا سین زبر سا وا سا قاف زبر قا وا سا قا وا زبر وا سین زبر سا وا سا قاف زبر قا وا سا قا وا زبر وا سین زبر سا وا سا قاف زبر قا وا سا قا ناظرین اس کے بعد دیکھیے ہمیں بلو کلر میں واو نظر آ رہی ہے جیسے کہ یہاں پہ بلو کلر میں تھی بالکل سیم وہی کلر اور وہی شکل واو اپنی اصلی اور مکمل شکل میں اس کے بعد ناظرین دیکھیے ہمیں گرین کلر میں قاف کا سرا نظر آ رہا ہے کس کا نظر آ رہا ہے قاف کا ٹھیک ہے یہاں تک انہوں نے قاف کا جو ہے سرا جب قاف لفظ کے بیچ میں آئے گا حرفوں کے بیچ میں آئے گا تو اس کا سرا لکھا جائے گا اور غور کیجیے اوپر 2 نقطے ہیں اگر یہاں پر ایک نقطہ ہوگا تو اس کو ہم فا پڑھیں گے کیا پڑھیں گے فا پڑھیں گے ٹھیک ہے اس کے بعد بلیک کلر میں ہمیں با نظر آ رہی ہے کیا نظر آ رہی ہے با اگر ہم یہاں تک چھپائیں آگے دیکھیں تو با ہمیں بلیک کلر میں مکمل اور اصلی شکل میں نظر آ رہی ہے ٹھیک ہے وا کے اوپر زبر ہے قاف کے اوپر زبر ہے با کے اوپر زبر ہے اس کو پڑھیں گے ہم وا زبر وا قاف زبر قا واقا با زبر با واقابا وا زبر با قاف زبر قا واقا با زبر با واقابا وا زبر با قاف زبر قا واقا با زبر با واقابا ناظرین اب دیکھیں یہاں پہ وہی واو جو ہے ہمیں ریڈ کلر میں نظر آ رہی ہے جیسے کہ اس کے متعلق پہلے بتایا جا چکا ہے اس کے بعد ناظرین ہمیں بلو کلر میں ہا نظر آ رہی کیا ہے ہا 2 آنکھوں والی ہا سے کہا جاتا ہے عام سادہ سی زبان میں اگر اس کو نام دے تو 2 آنکھوں والی ہا ہے اور اس کے بعد بلیک کلر میں با ہے جیسے کہ یہاں پہ ہم نے واقعہ میں با پڑھی تو یہاں پر بھی آخر پہ با جو ہے مکمل شکل میں لائے ہے وا کے اوپر زبر ہے ہا کے اوپر زبر ہے با کے اوپر زبر ہے اس کو ہم پڑھیں گے وا زبر وا ہا زبر ہا واہ با زبر با واہابا وا زبر با ہا زبر ہا واہ با زبر با واہابا وا زبر با ہا زبر ہا واہ با زبر با واہابا ناظرین آپ دیکھیے وہی جو آنکھ والی ہاں یہاں پہ بلو کلر میں تھی جو یہاں پر بلیک کلر میں ہے تو آنکھوں والی ہاں ہے یہ اس کے بعد ناظرین میم ہے یہ شکل پہلے بھی گزر چکی ہے آپ کو بتایا ہے ذہن نشین پھر کر لیں جب حرفوں کے بیچ میں سے میم کو لکھا جائے گا پہلے حرف کے ساتھ ملے گی اور اس کے بعد والے حرف کے ساتھ ملے گی تو یہ شکل اکثر جو ہے یہ شکل لکھی جاتی ہے اس کو ذہن نشین کر لیں اس کے بعد ریڈ کلر میں زا نظر آ رہی ہے کیا نظر آ رہی ہے زا ٹھیک ہے اس کے بعد بلو کلر میں تا نظر آ رہی ہے اوپر 2 نقطے ہیں 2 نقطے نہیں ہوں گے تو اس کو ہا پڑھا جائے گا ہا کے اوپر پیش ہے میم کے اوپر زبر ہے زا کے اوپر زبر ہے تا کے نیچے 2 زیریں ہیں اس کو ہم پڑھیں گے ہا پیش ہو میم زبر ما ہوما زا زبر زا ہوما زا تا 2 زیر 3 ہوما زا 3 ہا پیش ہو میم زبر ما ہوما زا زبر زا ہوما زا تا 2 زیر 3 ہوما زا 3 ہا پیش ہو میم زبر ما ہوما زا زبر زا ہوما زا تا 2 زیر 3 ہوما زا 3 ہا پیش ہو میم زبر ما ہوما زا زبر زا ہوما زا تا 2 زیر 3 ہوما زا 3
ناظرین دیکھیے یہاں پر بھی بلیک کلر میں ہمیں 2 آنکھوں والی ہا نظر آ رہی ہے، اس کے بعد بلو کلر میں ہمیں دال نظر آ رہی ہے، اور اس کے بعد ریڈ کلر میں ہمیں یا نظر آ رہی ہے۔ اور ناظرین جو ہے ہا کے اوپر پیش ہے، دال کے اوپر 2 زبریں ہیں، اور دال کے ساتھ یا کو نسبت دی جائے گی، دال کے ساتھ یا کو ملایا جائے گا۔ اس کو ہم پڑھیں گے ہا پیش ہو، حافظ دال یا 2 زبر دن، دالیا دو زبردن ہودن، ہودن ہا پیش ہو، حافظ دال یا 2 زبر دن، دالیا دو زبردن ہودن، ہودن ہا پیش ہو، حافظ دال یا 2 زبر دن، دالیا دو زبردن ہودن، ہودن ہا پیش ہو، حافظ دال یا 2 زبر دن، دالیا دو زبردن ہودن۔ ہودن ناظرین آج کا سبق مکمل ہوا، اور اسی کے ساتھ ہمارا یہ چیپٹر بھی مکمل ہوا۔ اس کے اندر ہم نے زبر زیر پیش، 2 زبراں 2 زیراں 2 پیش، اور اس کے علاوہ ہم نے حرفوں کو ملا کر کیسے ان کی شکل بنتی ہے وہ جانا، وہ پہچانا، زبر زیر کو کیسے پڑھنا ہے وہ جانا، 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو کیسے پڑھنا ہے وہ جانا۔ اسی کے ساتھ ہمارا چیپٹر مکمل ہوا۔ ناظرین اس کے بعد انشاءاللہ ہم ملتے ہیں ایک نئے چیپٹر کے ساتھ، نئے اعراب کے ساتھ۔ تب تک ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔